बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम अहबाब, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मोहतरम अहबाब, मुल्तान से ताल्लुक़ रखने वाले कैसर अब्बास साबिर एक बेहतरीन लिखारी हैं। पेशे के एतबार से वो एक वकील हैं, लिखारी भी वो बहुत बाकमाल हैं, क्योंकि जब भी उनके कॉलम पढ़ने को मिलते हैं तो यकीन करें ऐसा लगता है जैसे एक नया जहान, एक नई दुनिया उनमें आबाद है और उनके कलम में इतनी जुर्रत है कि वो सच और हकीकत को लोगों के सामने ला सके। दूसरा इश्क उनका नावल मेरे हाथ में है और नावल की दुनिया में ये इनका पहला पड़ाव है। लेकिन अगर हम नावल की पुख्तगी को देखें, जिस तरीके से किरदारों का आपस में रब्त पैदा किया गया है, जिस तरीके से एक मरकज़ी कहानी और तख़य्युल को निभाने की कोशिश की गई है, वो बहुत शानदार है। अगर हम थोड़ा सा तज्ज़ियाती निगाहों से देखें तो मुसन्निफ़ की एक काविश इसमें जो नज़र आती है वो ये कि मुल्तान और कबीरवाला की तारीख़ और तारीख़ी मकामात को उन्होंने इस नावल का हिस्सा बनाया और ये उनकी ख्वाहिश भी नज़र आती है इसमें, क्योंकि जिस तरीके से उन्होंने मुख्तलिफ मकामात को यहाँ पर मेंशन किया और किरदारों को उन जगहों से उठाया, वो वाज़े इशारा करता है कि मुसन्निफ़ को मुल्तान और कबीरवाला की तारीख़ जो है वो अज़बर है और उन्होंने काफ़ी वसी मुताला कर रखा है तारीख़ का, और उन्होंने दानिस्ता ये कोशिश की है कि उस तारीख़ी हवाले को वो नावल का हिस्सा बनाए। और जितने भी मुल्तान के स्पेशली तारीख़ी मकामात हैं वो इस नावल का हिस्सा बनाए और उनका रब्त उन किरदारों के साथ और किरदारों का रब्त उन मकामात के साथ जोड़ें, जो कि उन्होंने बहुत कामयाबी से कर दी। अगर हम देखें तो इस नावल का मरकज़ी किरदार हमें एक नज़र आता है और उस एक मरकज़ी किरदार को निभाने के लिए उन्होंने बाकी तमाम किरदारों को तख्लीक किया और इस तरीके से उन्होंने इस मरकज़ी किरदार को उठाया है इस नावल में कि अगर हम इसे थोड़ी देर के लिए निगाहों से ओझल कर देते हैं तो बाकी तमाम किरदार कहीं ना कहीं आकर अपना वजूद खो देंगे। लेकिन ये भी एक बेहतरीन तरीका है कि उन्होंने एक ही किरदार को फोकस किया, उसके मकसद को और उसकी कहानी को फोकस किया और निहायत शानदार तरीके से बाकी छोटे छोटे किरदार उसकी कहानी को और उसके किरदार को मजबूत बनाने के लिए तख्लीक किए और मुख्तलिफ वाक़यात उन छोटे छोटे किरदारों से वाबस्ता करके उस मरकज़ी किरदार को एक तो उसको अहमियत अपनी जगह उसकी उजागर की और दूसरी तरफ उन छोटे किरदारों की तख्लीक और वाक़यात के बंधन से इस नावल के अंदर थोड़ी सी वुसअत भी आई है। इस नावल में शुरू में ही नवाज़िश अली नदीम साहब, जो कि मुल्तान के एक माया नाज शायर हैं, उनकी गज़ल दी गई है जो कि उनकी शायरी की किताब से ली गई है। और अगर इस गज़ल का रब्त भी इस नावल से जोड़ें तो ये बड़ी बेहतरीन चीज़ नज़र आती है हमें। और मुझे ये लगता है कि शायद नवाज़िश अली नदीम साहब की ये गज़ल जो है उसने उकसाया होगा कैसर अब्बास साबिर को ये नावल लिखने पर। इस नावल का थोड़ा बहुत जो सिलसिला है वो रूहानियत के सिलसिले के साथ भी जुड़ता हुआ नज़र आता है। बाबा नियाज़ी एक ऐसा किरदार है जो हमें शाह शम्स दरबार पर और कुछ और मुख्तलिफ मकामात पर भी नज़र आता है और कभी मलंगों के साथ, कभी साइलों के साथ एक बड़ा ही दिलचस्प और रूहानी सा किरदार है उनका। और वही किरदार जो है वो इल्मुल आदात की तरफ लेकर आता है इस मरकज़ी किरदार को। और मरकज़ी किरदार के अलावा पढ़ने वाले यानी क़ारीन के लिए भी यहाँ बड़ी दिलचस्प बात है कि इल्मुल आदात हमारे रोज़मर्रा के मामलात पर, हमारी ज़ात, हमारी शख्सियत पर किस तरीके से असरअंदाज होता है, इस नावल को पढ़ने से हमें थोड़ा सा ये अंदाज़ा भी होता है। अच्छा, इसमें इल्मुल आदात को बड़े बेहतरीन तरीके से इंट्रोड्यूस करवाया गया है इस नावल को। और कहीं कहीं मुझे ये महसूस होता है कि एक तरफ अगर मुसन्निफ़ जो है वो कबीरवाला, मुल्तान की
تاریخ کو بتانا چاہ رہا ہے، تو دوسری طرف وہ دانستہ یہ کوشش بھی کر رہا ہے کہیں نہ کہیں کہ علم العادات کو اس ناول کا حصہ بنایا جائے، کیونکہ یہ محسوس ہوتا ہے کہ اگر بابا نیازی روحانیت اور علم العادات کے سلسلے کو اگر وہ اس ناول کا حصہ نہیں بناتے تو ان کا مرکزی کردار شاید نبھانا مشکل ہو جائے گا، کیونکہ ان کا جو مرکزی کردار ہے وہ بہت زیادہ ان چیزوں کی طرف رجوع کرتا ہے، اور شاید حالات و واقعات اس کو مجبور کرتے ہیں کہ وہ اس طرف رجوع کرے اور اپنے مسائل کا حل اب ان چیزوں میں ڈھونڈے۔ ایک اور چیز جو اس ناول میں نظر آتی ہے وہ ایک مرکزی کردار کے اندر پایا جانے والا اضطراب ہے۔ مجھے کہیں لگا ہے کہ مصنف نے جان بوجھ کے اس بیچارے کردار میں اتنا اضطراب پیدا کر دیا ہے کہ نہ وہ دن دیکھتا ہے نہ رات دیکھتا ہے، بس جب دل چاہتا ہے وہ سڑکوں پر نکل آتا ہے۔ اور وہ جان بوجھ کر اضطراب کیوں پیدا کیا گیا ہے، مجھے اس کی ایک ریزن سمجھ میں آتی ہے، اور ریزن یہ ہے کہ جب تک وہ سڑکوں پر نہ نکالا جاتا وہ کردار اور اسے مختلف جگہوں پر گھمایا نہ جاتا تو شاید جو مصنف کی کوشش تھی ملتان کی تاریخ اور تاریخی مقامات کو اس ناول کا حصہ بنانے کی، مصنف اتنی آسانی سے کامیاب نہ ہو سکتا اس میں۔ تو اس نے دانستہ اس کردار میں اتنا اضطراب بھر دیا ہے کہ وہ بیچارہ دن رات دیکھے بغیر بس نکل پڑتا ہے۔ کچھ جگہوں پر ایسا محسوس ہوا ہے کہ وہاں کرداروں کو اس جگہ پر لانے کی یا اس واقعہ سے یا اس حالت سے گزارنے کی قطعاً ضرورت نہیں تھی۔ مثال کے طور پہ فضا ایک کردار ہے اس ناول کا، اور فضا کو 9 گزی قبر پہ بھیجا جاتا ہے صرف یہ بتانے کے لیے کہ یہاں ملتان میں 9 گزی قبر موجود ہے۔ لیکن خیر، کہیں کہیں اگر ہم کرداروں کو اور حالات و واقعات کو سمیٹ کر اپنے ناول کو یا اپنی کہانی کو تھوڑا سا اسٹرینتھن کر سکتے ہیں تو وہ والی گنجائش اس ناول میں ابھی ملتی ہے۔ اس کے باوجود بھی یہ ناول آج کل کے لکھے جانے والے ناولز میں ایک بڑا منفرد ناول نظر آیا ہے مجھے، اور میں ریکمینڈ کروں گی کہ آپ یہ ناول پڑھیں اور آپ کو ایک ڈفرنس محسوس ہوگا۔ مصنف کی پازیٹیو انٹینشن نظر آئے گی اس میں، کردار مثبت دکھائی دیں گے، لیکن جب تک منفی نہ ہو کردار تب تک آپ مثبت کو ڈھونڈ بھی نہیں نہ سکتے۔ تو منفی کرداروں کے ساتھ ساتھ آپ کو اس میں زیادہ تر کردار مثبت دکھائی دیں گے، سلجھے ہوئے کردار نظر آئیں گے۔ گاؤں اور ارد گرد کے جہالت زدہ ماحول میں ہونے کے باوجود بھی کچھ کردار بہت سلجھے ہوئے اور بہت بامانی ہیں۔ ہمارے ملک کا جو عدلیہ کا نظام ہے اس پر انہوں نے بڑی بہترین چوٹ کی ہے اس ناول میں۔ اوورآل جو ہمارا ایک سرکاری کلچر ہے اس کو بھی بڑے بہترین طریقے سے اجاگر کیا گیا ہے اس میں، اور بڑی حقیقت پسندی کا مظاہرہ کیا ہے اس مصنف نے اس ناول میں، عدلیہ اور سرکاری اجارہ داریوں کو سامنے لاتے ہوئے انہوں نے کچھ حالات کو اس طرف موڑا ہے، اس ایریا کی طرف، اور ایک ربط کریٹ کرنے کی کوشش کی ہے، which is for sure a wonderful effort۔ اور ہمیں مصنف کی اس جرأت کو میرا خیال ہے کہ سلام پیش کرنا چاہیے کہ آج کے دور میں بھی اگر ہمارے پاس کوئی ایسا لکھاری موجود ہے کہ جو سچ کو واقعی سامنے لا سکتا ہے تو he should be recognized somehow۔ اچھا ناول ہے، میں آپ کو ریکمینڈ کروں گی کہ یہ ناول ضرور پڑھیں، اور I assure you کہ پڑھنے کے بعد آپ کو مایوسی نہیں ہوگی۔ اس کے ہر صفحے میں ایک جاذبیت کا احساس ہے، اپنائیت کا بھی احساس ہے۔ آپ اس کو جیسے جیسے پڑھتے جائیں گے آپ کو ویسے ویسے اس ناول میں لطف آنا شروع ہو جائے گا، اور اختتام پر بس آخری چند صفحوں میں ہی ہمیں دوسرا عشق کیسے پھوٹتا ہے وہ سمجھ میں آتی ہے۔ پہلے آپ کو کہیں پر بھی دوسرے عشق کی سٹوری سمجھ نہیں آئے گی، آخری چند صفحوں میں دوسرا عشق پھوٹتا کہاں سے ہے، یہ کومپل پھوٹتی کہاں سے ہے، وہ بس آخری 3-4 صفحوں کے اندر آپ کو سمجھ میں آئے گی۔ تو ضرور پڑھیے، اور کیسر عباس صابر کو میں ایک دفعہ
لکھ کر مبارکباد دے چکی ہوں اور اب میں اپنے چینل کے ذریعے سے بھی انہیں مبارکباد پیش کرتی ہوں، اور یقینی طور پر نوازش علی ندیم صاحب بھی مبارکباد کے مستحق ہیں، کیونکہ جو ان کی غزل اس ناول کا حصہ بنائی گئی ہے یہ یقینی طور پر ایک شاندار غزل ہے، اور اس غزل نے اس ناول کی اٹھان جو ہے وہ مجھے لگتا ہے کہ ڈیفائن کی ہے، اینڈ دیٹ از آسم. اسٹے بلیسڈ ایوری بڈی، خوش رہیے.